बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि शहर में 32 रमज़ान बाजार लगाने की तैयारियां। डिप्टी कमिश्नर की हदायत पर टेंट्स, कुर्सियां, स्टॉल्स लगाने के इंतजाम कर लिए गए। शहर भर के मॉडल बाजार रमज़ान बाजार में तब्दील होंगे, जबकि फलों, सब्जियों समेत अशियाए खुरोनोश पर 20 से 25 रुपए किलो सब्सिडी मिलेगी। मॉडल बाजारों में आलू 40 की बजाय 20, प्याज 50 की बजाय 34 रुपए किलो में फ़रोख्त। टमाटर आम मार्केट में 80, मॉडल बाजार में 58 रुपए किलो में फ़रोख्त हो रहे हैं। रमज़ान बाजार में घी, आटा, दालें और चीनी समेत 13 अशियाए खुरोनोश भी 20 से 25% तक रियायती निर्खों पर मिलेंगी। पंजाब मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से रमज़ान बाजारों में 60 साल से ज़ायद उम्र के शहरियों के लिए खुसूसी कैंप कायम किए गए हैं, जहां बुजुर्ग शहरी बैठे बिठाए सामान पैक करवा सकेंगे। 60 साल से ज़ायद उम्र के शहरी घर बैठे भी अशियाए खुरोनोश की फ्री होम डिलीवरी सर्विस से इस्तिफादा हासिल कर सकेंगे। सियासी मंजरनामे से आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद में जलसा। लाहौर से अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की क़यादत में काफ़िले इस्लामाबाद रवाना हुए। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना था कि कौम हक और सच के साथ खड़ी है। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के जलसे में शिरकत के लिए तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर और विफाकी वजीर शफकत महमूद की क़यादत में काफिला केनाल से रवाना हुआ, जबकि सेनेटर एजाज चौधरी की क़यादत में काफिला N133 फैसल टाउन, रुकन कौमी असम्बली मलिक करामत खोखर और रुकन सूबाई असम्बली मलिक नदीम अब्बास बारा की क़यादत में ठोकर न्याज बेग से रवाना हुआ। विफाकी वजीर हमाद अजहर की क़यादत में काफिला बाबू साबू से रवाना हुआ। इस मौके पर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना था कि इमरान खान की कॉल पर पूरी कौम लब्बैक कह रही है। हमाद अजहर, एजाज चौधरी, शफकत महमूद और दीगर का कहना था कि अवाम हक और सच के साथ खड़े हैं। सारी कौम जो है वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है और सारी कौम ने, इन लोगों ने जो मंडियां लगाई हुई थी, इन लोगों ने जो जमहूरियत की रूह को और जमहूरियत की कवानीन को जिस तरीके से पामाल किया है, जिस तरीके से लूट का पैसा और लूट के पैसे का इस्तेमाल करके लोगों को ख़रीदने की कोशिश की गई है, और जिस तरीके से ये सारा एक जो एक बदी का एक हालात पैदा किए हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो जंग है वो नेकी की और बदी की जंग है। आप अपनी रैलियों का इंतज़ार ना करें, फौरी तौर पर जहाँ जहाँ जिस जगह पे मौजूद हैं वो मोटरवे के ऊपर पहुँचें या जौन सा भी रास्ता आपने अपनाना है इस्लामाबाद पहुँचने के लिए, और फौरी तौर पे इस वक्त आप जो है वो रवाना हो। तहरीक इंसाफ के काफिलों की रवानगी के मौके पर कप्तान के खिलाड़ी अपनी पार्टी और कायदीन के हक में नारेबाजी करते रहे। कैमरा टीम और रिपोर्टिंग टीम के हमरा अली अकबर, सिटी 42। तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली नज़ीर चौहान ने कहा है कि अवाम मर्द मुजाहिद इमरान खान के साथ खड़े हैं। कहते हैं कि अपोजिशन की गलती से पूरी कौम इमरान खान के साथ आ गई है। इस्लामाबाद में जलसे में शिरकत के लिए तहरीक इंसाफ के रहनुमा और रुकन सूबाई असम्बली नज़ीर चौहान की क़यादत में काफिला ग्रीन टाउन से इस्लामाबाद रवाना हो गया। इस मौके पर कप्तान के खिलाड़ियों ने पुरजोश अंदाज में इमरान खान के हक में नारेबाजी की। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए तहरीक इंसाफ के रहनुमा नज़ीर चौहान का कहना था कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस्लामोफोबिया के लिए मिसाली इकदाम उठाए। आज आलमी दुनिया में इमरान खान का मौक़िफ़ तस्लीम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन को मुल्क की तरक्की हजम नहीं हो रही। आज पूरी कौम फिर इमरान खान के साथ फिर दोबारा, आज जो 30 अक्टूबर के जलसे में कौम जिस तरह इमरान खान के लिए निकली थी, उसी तरह से आज फिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी है। आज सुबह भी आप देखेंगे कि बहुत बड़े जलसे, बहुत बड़े काफिले जो हैं वो अपने कायद इमरान खान की एक कॉल के ऊपर, हम सब पूरा मेरा हल्का, मेरे तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो यहाँ मेरे साथ खड़े हैं, हम सब लब्बैक एक कह के खान साहब की आवाज़ के ऊपर जा रहे हैं इस्लामाबाद। नज़ीर चौहान का कहना था कि वक्त साबित करेगा कि इमरान खान और उनकी टीम सुरखरू हुई। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ अली अकबर, सिटी 42। दूसरी जानिब स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही इस्लामाबाद चले गए। विफाकी वजीर मोनिस इलाही, सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी भी हमरा। इस्लामाबाद में अहम मुलाकातें होंगी। चौधरी परवेज़ इलाही विफाकी वज़रा से मुलाकात के बारे में चौधरी शुजात हुसैन को आगाह करेंगे। मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा और स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही लाहौर से खुसूसी तैयारी के जरिए इस्लामाबाद रवाना हुए। बताया गया है कि विफाकी वजीर मोनिस इलाही और सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी समेत दीगर भी उनके हमरा हैं। परवेज़ इलाही इस्लामाबाद में अहम मुलाकातें करेंगे, जबकि विफाकी वज़रा से होने वाली मुलाकातों के बारे में भी चौधरी शुजात हुसैन को आगाह किया जाएगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही इस्लामाबाद चले गए हैं। विफाकी वजीर मोनिस इलाही, सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी भी उनके हमरा हैं।
جامعہ نعیمیہ میں ڈاکٹر سرفراز نعیمی شہید انسٹیٹیوٹ آف اسلامک سائنسز کا پہلا کانوکیشن 54 طلباء کو ڈگریاں دی گئیں۔ پرنسپل جامعہ نعیمیہ ڈاکٹر راغب نعیمی نے خطبہ استقبالیہ دیا۔ اور آپریشنل انچارج میں ایڈورٹائزمنٹ کمپنی کانوکیشن میں ڈی سی اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کانوکیشن کی صدارت شیخ الحدیث مفتی انور قادری نے کی۔ وائس چانسلر ایجوکیشن یونیورسٹی ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا، وائس چانسلر یو ای ٹی ڈاکٹر سید منصور شاہ، صدر جمعیت علماء پاکستان ڈاکٹر ابوالخیر زبیر اور پرنسپل گورنمنٹ اسلامیہ کالج ڈاکٹر اختر سندھو کانوکیشن میں شریک ہوئے۔ پرنسپل گورنمنٹ کالج ریلوے روڈ پروفیسر طاہر جاوید، مولانا امداد اللہ نعیمی، مرکزی صدر نعیمین ایسوسی ایشن ڈاکٹر سلطان سکندر اور ڈاکٹر کامران عابد بھی موجود تھے۔ ڈاکٹر ممتاز انور، مولانا غلام نصیر الدین چشتی، مولانا محبوب احمد چشتی، مفتی انتخاب احمد نوری اور پیر محمد ارشد نعیمی سمیت دیگر شریک ہوئے۔ کانوکیشن کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ ڈاکٹر راغب نعیمی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ والد صاحب کا یہی عزم تھا کہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم حاصل کرنا بھی ضروری ہے۔ جب ایسے طلباء تیار ہوں جو دینی علوم کی مہارت کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم میں بھی مہارت تامہ رکھتے ہوں اور پھر جہاں پر بھی جائیں وہاں پر اس دینی دنیاوی علوم کی ضیاء پاشیوں کو آگے پہنچاتے ہوئے نظر آئیں۔ طلباء نے اپنے ادارے کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا کہ ان کا ادارہ دنیاوی اور دینی تعلیم دونوں ساتھ ساتھ فراہم کر رہا ہے، جس سے ان کو دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ ہوگا۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ چودھری فہد قیوم، سٹی 42۔ معروف روحانی شخصیت حضرت مادولال حسین رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات میلہ چراغاں میں زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ پیر کو صرف خواتین مزار شریف پر آ سکیں گے۔ حضرت مادولال حسین رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی تقریبات کے دوسرے روز عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے مزار شریف پر حاضری دی اور چراغاں کرنے میں مصروف رہے۔ تقریبات کو میلہ چراغاں کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ زائرین ڈول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ جامع مسجد مادولال حسین میں تصوف سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی جی مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے کہا کہ اولیاء کرام نے ہمیشہ امن اور بھائی چارے کا درس دیا۔ پاکستان کی بنیاد ان صوفیاء کے ہاتھوں پڑی۔ اس کے قیام کا اولین جو بنیاد رکھی گئی وہ ان صوفیاء کے ہاتھوں سے رکھی گئی، اور اس خطے میں اس پاکستان کی خشت اول ان اولیاء امت ان کے دم قدم سے ہوئی۔ محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب کی جانب سے عقیدت مندوں میں لنگر تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری رہا۔ سید حسن شاہ صاحب نے اس کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز کیا تھا۔ اس سے قبل صبح نماز فجر کے بعد دعا کے ساتھ ان تمام تقریبات کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ اس کو خیر وفیت سے ختم کرے۔ تقریبات میں سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں۔ دربار کے اطراف میں رکاوٹیں لگا کر نہ صرف راستے بند کیے گئے ہیں بلکہ دکانوں کو بھی بند کروا دیا گیا ہے۔ عرس تقریبات کے دوران زائرین کی بڑی تعداد مزار شریف پر حاضری دینے کے لیے آ رہی ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ مزار شریف پر مانگی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ کیمرامین ملک ٹیپو اوان کے ساتھ شاہد سپرا، سٹی 42۔ گلشن راوی فٹ بال گراؤنڈ میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام سالانہ اجتماع تقسیم اسناد کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستان بھر سے تعلق رکھنے والے 44,691 ناظرہ قرآن مکمل کرنے والے طلباء اور 8,895 حفاظ کرام کو سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ دعوت اسلامی کے زیر اہتمام سالانہ اجتماع تقسیم اسناد میں 312 مدرسۃ المدینہ کی مختلف برانچز کے 19,000 بچوں نے شرکت کی۔ 44,051 ناظر قرآن مکمل کرنے والے طلباء اور 1,192 حفاظ کرام طلباء کو سرٹیفکیٹس دیے گئے۔ ایک سال سے کم عرصے میں حفظ کرنے والے 82 حفاظ بچوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے انہیں سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ اجتماع تقسیم اسناد میں الحاج یفور رضا اطاری نے بیان فرمایا۔ نگران پاکستان مشاورت رکن شورا حاجی محمد شاہد اطاری نے ویڈیو لنک کے ذریعے بیان کیا۔ سورہ قمر کی آیت نمبر 17 میں اور 22 میں بھی اور 32 میں بھی، یعنی تقریباً 4 جگہ پر ارشاد ہوتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے قرآن کو یاد کرنے، نصیحت لینے کے لیے آسان فرما دیا۔
سالانہ اجتماع تقسیم اسناد کی تقریب میں امیر دعوت اسلامی الحاج مولانا محمد الیاس قادری نے بچوں کو ویڈیو پیغام کے ذریعے مبارکباد پیش کی اور آگے بھی اسی طرح دینی تعلیم کو جاری رکھنے کی ہدایت بھی کی۔ کیمرہ مین احسن علی کے ساتھ کلیم اختر، سٹی 42۔ امریکہ اور کینیڈا سے آئے بین المذاہب وفود کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر کی چرچ میں آمد، جبکہ اس حوالے سے قیادت میں پریسبیٹرین چرچ نولکھا آمد ہوئی۔ مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے علماء اور بین المذاہب ہم آہنگی پر کام کرنے والی شخصیات نے ملاقات کی۔ بین المذاہب ہم آہنگی کے تحت امریکہ سے آئے وفد کی قیادت ایگزیکٹو ڈائریکٹر پریسبیٹرین چرچ ریورنڈ مارک میولر اور کینیڈا سے آئے وفد کی قیادت منموہن سنگھ فاؤنڈیشن کے چیئرمین سردار صاحب تھند نے کی۔ امن کا پیغام لے کر آنے والے وفد کا کہنا تھا کہ پاکستان میں مختلف مذاہب کے درمیان امن اور بھائی چارہ قابل ستائش ہے۔ میں دعا کردا کہ پاکستان وچ لوگ سارے محبت پیار نہ رہن، امن نہ رہن۔ نولکھا چرچ آمد پر ماڈریٹ پریسبیٹرین چرچ نولکھا ریورنڈ ڈاکٹر مجید ایبل نے وفد کا استقبال کیا۔ وفد سے ملاقات کرنے والوں میں چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا آصم مخدوم، سردار کلیان سنگھ، مرزا اسد اللہ، دیوان حامد، حسنین شاہ اور دیگر مذہبی شخصیات شامل تھیں۔ شرکاء نے امریکی اور کینیڈین وفد کو پاکستان آمد پر خوش آمدید کہا اور امن کے پیغام کو خوش دلی سے قبول کیا۔ میں کہتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کے لیے بھی اور ہمارے جو مستقبل ہے، ہماری جو نسلیں ہیں ان کے لیے بھی ایک امن کا پیغام ہے۔ سب نے مل کے ایک ہی بات کی ہے کہ پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے اور ہم سب نے مل جل کر اسے اور خوبصورت بنانا ہے۔ پریسبیٹرین چرچ نولکھا میں مختلف مذاہب کے رہنماؤں اور امریکی و کینیڈین وفد کی ملاقات بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کے لیے قابل ستائش عمل ہے۔ کیمرامین زامن عباس کے ساتھ رومیل الیاس، سٹی 42۔ سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب کیسر امین بٹ کے بیٹے محمود علی کیسر کی روح کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور رسم کل ڈیفنس میں ادا کی گئی۔ رسم کل میں سیاسی، سماجی اور دینی شخصیات کی شرکت۔ محفل نعت میں نامور نعت خوانوں نے سما باندھ دیا۔ کیسر امین بٹ کے بیٹے محمود علی کیسر بٹ کی روح کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور رسم کل میں مرکزی رویت حلال کمیٹی حکومت پاکستان کے چیئرمین اور خطیب بادشاہی مسجد سید عبدالخبیر آزاد، خواجہ نور محمد، پیر سید فہد حسین چشتی اور چودھری اختر رسول نے شرکت کی۔ سید اسد بخاری، شیخ محمد ایوب، شیخ محمد قاسم، شیخ محمد یونس، شیخ محمد رمضان، شیخ ہارون قاسم اور ملک محمد اعجاز شریک ہوئے۔ احمد جوانی، سید شہریار بخاری، مہد کیسر بٹ، مامون کیسر بٹ، اشتیاق لون اور شعیب خرم جانباز بھی موجود تھے۔ ملک خلیل احمد، سابق ٹیسٹ کرکٹر عامر سہیل، شوکت ورک سمیت مختلف مکاتب فکر سے وابستہ افراد اور شخصیات بھی شریک ہوئیں۔ محفل نعت میں مرغوب احمد ہمدانی، محمد سلیم ہاشمی، قاری امجد قادری، فیضان قادری، مرزا رضوان اور دیگر نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ مولانا محمد نعیم بٹ، خواجہ نور محمد اور مولانا عبدالخبیر آزاد نے خطاب کیا۔ محفل نعت کے اختتام پر محمود علی کیسر کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئی۔ 3 میچوں کی بیس بال سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان نے ملائیشیا کو شکست دے کر سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی۔ کھلاڑیوں اور منتظمین نے کرونا وائرس کے بعد بیس بال سرگرمیاں شروع ہونے پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ بحریہ ٹاؤن لاہور میں سیریز کا افتتاح چیئرمین پاکستان بیس بال فیڈریشن شوکت جاوید نے کیا۔ پہلے میچ میں پاکستان نے ملائیشیا کو 0 کے مقابلے میں 12 اسکور سے شکست دی۔ کھلاڑیوں نے سیریز کو بہترین کاوش قرار دیا۔ I'm very happy to be here. I'm very grateful and I look forward for the match. I look forward for a very good game for us to learn. مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ ملائیشیا کی ٹیم جو ہے وہ ہمارے ملک پاکستان میں آئی ہے اور اس طرح ہمارے گیمز کو بھی زیادہ فروغ مل رہا ہے۔ منتظمین نے کرونا کی تباہ کاریوں کے بعد پاکستان میں ویمن بیس بال کی سرگرمیاں شروع ہونے کو سنگ میل قرار دیا۔ بہت اچھا ہمیں لگ رہا ہے کہ ورلڈ نے یہ ہمیں سینکشن کیا ہے اس میچ کو۔ 3 میچ کی سیریز ہیں اور اس کے بعد سے ابھی سے ہی ہمیں سری لنکا، فلسطین اور ایجپٹ سے ٹیمیں تیار ہیں۔ تو اگست کی 9 کو ہم چیمپئن شپ رکھ رہے ہیں۔ ہوپفلی ملیشیا بھی اس میں ہے تو ایٹ لیسٹ 3 میکسیمم 5 ٹیمز آ رہی ہیں جو فیمیلز کی ہوں گی اور انشاءاللہ کوشش ہے کہ 14 اگست کو اس کا فائنل ہو۔ یہ بہت ایک خوش آئند واقعہ پیش آ رہا ہے پاکستان کے سپورٹس کے فیلڈ میں کہ ورلڈ بیس بال فیڈریشن جو ہے وہ کووڈ کے بعد یہ پہلا انٹرنیشنل میچ ہے۔ سیریز کا دوسرا میچ پیر، تیسرا اور آخری میچ منگل کو کھیلا جائے گا۔ سیریز کے انعقاد کا مقصد آنے والے بین الاقوامی ٹورنامنٹس کی تیاری کرنا ہے۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ حسین حبیب کراچی نے دفاعی چیمپئنز عامر کیبلز کو 19 رن سے شکست دے کر نیشنل ویٹرنز کرکٹ ٹورنامنٹ جیت لیا۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان اظہر علی اور سابق ٹیسٹ وکٹ کیپر کامران اکمل نے ویٹرنز کرکٹ کے معیار کو مثالی قرار دیا۔
शाह फैसल ग्राउंड पर आमिर केबल्स की दावत पर पहले खेलते हुए हुसैन हबीब की टीम 195 रन बनाकर आउट हो गई। अहमद हुसैन 67, फवाद बारी 27 और आसिम खान 25 रन बनाकर नुमाया रहे। आमिर केबल्स के इरफान फाजिल ने 4, मोहम्मद रेहान ने 3 और इमरान अली ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में आमिर केबल्स की टीम 9 विकेटों के नुकसान पर 176 रन बना सकी। फरहान खान 46, रिजवान असलम 42 रन बनाकर नुमाया रहे। हुसैन हबीब के आसिफ मुगल, सदीक खान और जुल्फकार अली ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान अजहर अली और साबिक टेस्ट विकेट कीपर कामरान अकमल फाइनल मैच के मेहमान खुसूसी थे। दोनों ने वेटरन्स क्रिकेट को मिसाली करार दिया। ये चीज़ बड़ी ज़बरदस्त है और पूरा क्रेडिट जाता है नेशनल लेवल पे जो करवा रहे हैं आमिर भट्ट साहब हैं। इन्होंने जैसे ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और सबको साथ जोड़ा हुआ है। आई थिंक एक अच्छा है, हेल्दी एक्टिविटी है। आप एज के साथ साथ जो है ना वो इंसान थोड़ा रेस्ट की तरफ जाता है, लेकिन ये अच्छा है कि ये खेलते रहते हैं। टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर आमिर इलियास भट्ट ने कहा कि वेटरन्स क्रिकेट को फलता फूलता देखकर खुशी हो रही है। इसमें रोज ब रोज बेहतरी आती जा रही है, सारे टेस्ट प्लेयर्स भी इसमें आते जा रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। नेशनल वेटरन्स क्रिकेट टूर्नामेंट में मुल्क भर से 100 से ज्यादा वेटरन्स टीमों ने हिस्सा लिया। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। डाची फाउंडेशन की लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बाहमी इश्तिराक से मुनक्किदा आर्ट एंड क्राफ्ट नुमाइश का दूसरा रोज़ आर्ट और फ़न से लगाव रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद में शिरकत। CEO डाची फाउंडेशन आयशा नूरानी, सेक्रेटरी शाहीना सलीम चीमा और एडमिनिस्टर ताहिरा कादरी ने नुमाइश का दौरा किया। नुमाइश में पूरे पाकिस्तान से आर्ट एंड क्राफ्ट से वाबस्ता 200 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए। शिरकत के लिए टिकट 300 रुपए जबकि तुलबा के लिए टिकट 100 रुपए रखी गई। इंतहाई अच्छा रिस्पॉन्स मिला है हमें और मैं समझती हूँ डाची बहुत अच्छा फोरम है जहाँ नए नए एंटरप्रेन्योर्स आती हैं, ख़वातीन आती हैं, अपनी चीज़ें लाके इधर दिखाती हैं। पाकिस्तान के मेरा ख्याल है सब जगहों से लोग इकट्ठे हुए हैं। मेरे सामने के स्टॉल में पेशावर से आए हुए हैं, यहाँ पर लोग क्वेटा से आए हुए हैं, स्टॉल्स लगे हुए हैं और अंडर वन रूफ सबको मौका मिल रहा है कि वो खरीद सकें चीज़ें। नुमाइश में पेंटिंग्स, क्ले पोट्री, ज्वेलरी, कपड़े, जूते, डेकोरेशन पीसेस, टोपियाँ, फर्नीचर आइटम्स, लग्जरी आइटम्स और हैंडमेड आइटम्स के स्टॉल्स तवज्जो का मरकज रहे। इन स्टॉल्स पर तमाम सूबों की सकाफत के रंग देखने को मिले। इसी होता है कि जो बाहर के लोग हैं, कुछ मैंने देखे हैं फॉरेनर्स भी आए हुए हैं, तो वो भी इन चीज़ों को देखेंगे और भी प्रमोट होगा हमारा कल्चर। डाची बहुत एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है कि ये सारी टैलेंट को फोर फ्रंट पे लेके आता है। Yeah, it is real good and I also got a flute. विजिटर्स का कहना था कि नुमाइश से जहां सकाफत को फरोग मिलेगा वहीं मुल्क की मईशत में भी बेहतरी आएगी। शहरियों की जानिब से डाची फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम नुमाइश में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया गया। नुमाइश का मकसद घरेलू दस्तकारी और हुनरमंद अफराद की हौसला अफजाई करना है ताकि लोग बाइज्जत रोजगार कमा सकें। कैमरामैन अंजुम शहजाद के हमरा हसनैन औलख, सिटी 42। चेयरमैन मिस्री शाह लोहा मार्केट चौधरी तारिक के साहबजादे और चौधरी शेर गुज्जर के भाई चौधरी उमर गुज्जर की दावत वलीमा, साबिक चीफ जस्टिस कासिम खान, शेख हैदर हुसैन और साबिक MP चौधरी गुलजार, समाजी शख्सियत शाहिद कादिर और इसके अलावा इर्तज़ा गुज्जर और मुर्तज़ा गुज्जर ने शिरकत की है। इस हवाले से आपको बताएं कि तकरीब में प्रोफेसर साजिद रशीद, प्रोफेसर मुमताज़, SS चौधरी, अता, चेयरमैन अखुवत डॉक्टर अमजद साकिब और हमजा चौधरी शरीक हुए। डिप्टी रजिस्ट्रार रेंजर हेडक्वार्टर मुरीद हुसैन बाजवा, DS रेंजर हबीब अवान, कैप्टन अब्दुल्ला बाउलाडा गुज्जर जबकि फ़हामुल हसन और मिठू गुज्जर ने शिरकत की। बोबी गुज्जर, चौधरी नसीर, चौधरी हमाद, चौधरी हामिद तारिक और चौधरी फराज तारिक भी मौजूद थे। चौधरी वसीम तारिक, आसिफ भट्ट, हानी भट्ट, अदनान भट्ट तकरीब में शरीक हुए। शुरका ने नोबेहता जोड़े को मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। GM प्रोग्रामिंग सिटी 42 अली खान रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक हो गए। अली खान के वलीमे की तकरीब में सिटी न्यूज़ नेटवर्क के स्टाफ ने बड़ी तादाद में शिरकत की है। GM प्रोग्रामिंग सिटी 42 अली खान की दावत वलीमा की तकरीब लेक सिटी हाउसिंग सोसाइटी में मुनक़्क़द की गई। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के स्टाफ ने दावत वलीमा की तकरीब में शिरकत करते हुए नए जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अली खान की दावत वलीमा में ज़ैनुल आबिदीन, शाहिद सिप्रा, खुरम कलीम, नवीद चौधरी, रेहान तारिक, अली आरिफ, जाहिद चौधरी, माजन इसहाक और कज़ाफ़ी भट्ट शरीक हुए। सबीहुद्दीन शोएबी, अली काज़मी, अम्मार नकवी, वकास जैदी, अरशद जैदी, फ़हीम अहमद, नजम वली खान और आज़म मलिक ने शिरकत की। रिजवान नकवी, कुर्रतुलैन, अना यूसुफ, इकरा हारिस, सुहेब अलवी, रहमा इरफान मलिक, अम्मार नकवी और मोइज़ मीर भी मौजूद थे। खालिद मेहदी, अदनान राना, अहमद वलीद, फाहिद, अजमल, यूसुफ, अफसर और नुमान सलीम, सादिक मेहदी और आयशा समेत दीगर भी शरीक हुए।
ڈائمنڈ پینٹس کمپنی نے ڈیفنس فیز 8 میں پاکستان کے نمبر 1 ریٹیلر رنگ محل پینٹ سٹور کے اشتراک سے اسٹیٹ آف دی آرٹ پینٹ اسٹوڈیو کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈائمنڈ پینٹس کمپنی کے CEO میر شعیب احمد نے ربن کاٹ کر پینٹ اسٹوڈیو کا افتتاح کیا۔ ڈائمنڈ پینٹس اور رنگ محل پینٹس کے اشتراک سے کھولے جانے والے اسٹیٹ آف دی آرٹ پینٹ اسٹوڈیو کو دلکش بنانے کے لیے پینٹنگز اور لائبریری بھی بنائی گئی ہے۔ میر صاحب کی انتھک محنت نے ڈائمنڈ کو اس مقام پر لا کھڑا کیا ہے کہ اب ملٹی نیشنل ڈائمنڈ کا مقابلہ کرنے کی جرت بھی نہیں کر سکتے۔ افتتاحی تقریب میں ڈائمنڈ پینٹس کے CEO میر شعیب احمد کا کہنا تھا کہ 40 سال کی محنت کے بعد ڈائمنڈ پینٹس کمپنی اس مقام پر پہنچی ہے۔ آلریڈی ہم پاکستان کا نمبر 1 برانڈ ہیں اور ہماری اللہ کے فضل و کرم سے جو سیلز ہیں وہ ملٹی نیشنل سے جو ڈبل ہیں الحمدللہ، مگر وہ جو پرسیپشن ہے، وہ جو فیل ہے ایک پروڈکٹ کی کہ وہ اس لیول تک چلی گئی اور کسٹمر کو وہ کانفیڈنس جو ملے گا جو یہاں آ کے جب وہ پرچیز کرے گا، وہ شاید اس سے پہلے یہ چیز نہیں تھی۔ ڈائمنڈ پینٹس کے اس پہلے فلیگ شپ سٹور میں کسٹمرز کے لیے بہترین کوالٹی کے پینٹ کی سہولیات، کلر ایڈوائزری اور ہوم ڈیلیوری سروسز بھی مہیا کی جا رہی ہیں۔ فلیگ شپ سٹور کا جو آج ہم نے افتتاح کیا ہے، یہ کسٹمرز کو 100% اوریجنل اور فریش پروڈکٹس یہاں سے فراہم کی جائیں۔ خوبصورت رنگوں سے بھرے اسٹیٹ آف دی آرٹ پینٹ اسٹوڈیو کا افتتاح فیز 8 کے مکینوں کے لیے کسی سہولت سے کم نہیں۔ کیمرامین خالد ملک کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42۔ مسجد وزیر خان میں برٹش کونسل اور فیض فاؤنڈیشن کے اشتراک سے یوتھ وال سٹی کی جانب سے ایگزیبیشن کا انعقاد کیا گیا۔ ایگزیبیشن میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے بچوں کو تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ مسجد وزیر خان میں یوتھ ورلڈ سٹی کی جانب سے مشترکہ ثقافتی ورثے پروجیکٹ کے عنوان سے ایگزیبیشن میں بچوں نے مصوری، پینٹنگ، جلد سازی، نقشہ نویسی اور فلم میکنگ میں اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ اس موقع پر ممتاز مصورہ اور پروجیکٹ ہیڈ سلیمہ ہاشمی کا کہنا تھا کہ اس ایگزیبیشن کا مقصد بچوں کو مشترکہ ثقافتوں کے حوالے سے آگاہی اور شعور فراہم کرنا تھا۔ بچے جو ہیں جو سب اندرون شہر کے رہنے والے ہیں، ان میں خود شہر کی دیکھ بھال کیا ہونی چاہیے، یہاں پہ کتنی انہونی چیزیں ہیں، ان کا خیال کس طرح سے رکھنا چاہیے، اور سب سے زیادہ کہ یہاں پہ جو خوبصورتی ہے اس کو اپنے کام میں کس طرح سے اس کی عکاسی کریں۔ BNU ایڈمنسٹریٹو ایسوسیٹس کے ڈین ضلع بطول کا کہنا تھا کہ بچوں میں ثقافتی ورثے کی آگاہی کے لیے اس طرح کی ایگزیبیشنز ہوتی رہنی چاہیے۔ بچوں نے جو ہمارا کلچر ہے، ہیریٹیج ہے، وہ سب یہاں پہ ایز فری ہینڈ اور فری مائنڈ کے ساتھ ڈرا کیا تھا، اور بہت خوبصورتی سے انہوں نے اپنے جو بھی ڈپکشن ہے اپنے کلچر کی، ہیریٹیج کی، وہ انہوں نے یہاں پہ شو کی ہے۔ یہاں پہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے، اور جب یہاں پہ آتے تھے تو ہمیں بہت کچھ ملتا تھا۔ یہاں پہ سارے کلرز بھی ہوتے تھے، پران کلرز بھی ہوتے تھے۔ بہت ساری حویلیوں میں گئے تھے، وزیر خان مسجد گئے تھے، سنہری مسجد گئے تھے، ہمیں یہاں سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ یوتھ ورلڈ سٹی کی جانب سے ایگزیبیشن کے انعقاد کا مقصد مشترکہ ثقافتی ورثے کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ بچوں کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا تھا۔ کیمرامین محمد اسد کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ گلبرگ سپیریئر کالج آف لاء کے زیر اہتمام منعقدہ پہلے 2 روزہ بائی لنگویل موڈ کمپٹیشن کی اختتامی تقریب قانون کے طلباء کو انگریزی زبان کے ساتھ ساتھ اردو میں بھی کوڈ پریکٹس کروائی گئی۔ سپیریئر کالج آف لاء میں طلباء کی پیشہ ورانہ مہارتوں کو اجاگر کرنے کے لیے پہلے بائی لنگویل موڈ کمپٹیشن کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء کو پریکٹس کے لیے عدالت جیسا ماحول فراہم کیا گیا، جہاں ججز نے کیسز کی سماعت کی اور طلباء نے دلائل دیے۔ آج کی اچھی ایکٹیویٹی ہے، اسٹوڈنٹس کم از کم یہ سیکھ پا رہے ہیں کہ انہوں نے فیوچر میں کس طرح کورٹس میں جانا ہے، کس طرح انہوں نے ڈیل کرنا ہے ججز کو۔ ڈائریکٹر اینڈ ایسوسیٹ ڈین فیکلٹی آف لاء ڈاکٹر عابدہ خالق اور ڈائریکٹر سپیریئر یونیورسٹی ڈاکٹر خواجہ حشام الحسن نے بتایا کہ سپیریئر کالج آف لاء کی جانب سے پاکستان میں پہلی بار بائی لنگویل موڈ کمپٹیشن متعارف کروایا گیا ہے۔ ہم لوگوں کا یہ سپیریئر کالج آف لاء کا پہلا موڈ کوڈ کمپٹیشن تھا، اور اس کے ریگارڈنگ بائی لنگویل پاکستان کا یہ پہلا تھا، جس کے اندر اردو اور انگلش دونوں زبانوں میں ہو سکتا تھا موڈ کوڈ، اور ہمارے پاس 70+ اسٹوڈنٹس کی اسٹرینتھ ہے۔ موڈ کوڈ کا سب سے زیادہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے اسٹوڈنٹس کے اندر کانفیڈنس بڑھتا ہے، ان کے اندر جو فیئر آف ججز ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ وہ ایک ینگ ایج سے جو ہے وہ اپنے آپ کو کورٹس کے لیے جو ہے پریپیئر کر رہے ہوتے ہیں، ان کی لیگل ڈرافٹنگ اسکل جو ہے بہتر ہوتی ہیں، ان کی جو اسپیکنگ اسکلز ہیں وہ بہتر ہوتی ہیں، ان کی ایڈوکیسی اسکلز بہتر ہوتی ہیں۔ فیلڈ میں 4-5 اسکل سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہیں، لیگل ریسرچ، لیگل ڈرافٹنگ اور ایڈوکیسی اسکل، جن میں نمبر 1 پہ ہے۔ اس کے علاوہ باقی اسکلز بھی ہوتی ہیں،
टीम वर्क भी उनके लिए ज़रूरी होता है, उनको पता हो कि हमने किसी ऑफिस में चैम्बर में काम करना है, कैसे करना है, किन स्किल्स के साथ या किन स्किल सेट का होना ज़रूरी है। मुकाबले में हिस्सा लेने वाले मुख्तलिफ कॉलेजेस के तलबा का कहना था कि वो बाइलिंगुअल मूड कंपटीशन की प्रैक्टिस के बाद मुस्तकबिल के हवाले से पूरे एतमाद हैं। बाइलिंगुअल मूड कंपटीशन में हिस्सा लेने वाले तलबा ने इस अज़म का इजहार किया कि वो अमली ज़िंदगी में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करके इंसाफ की बर वक्त फ्राहमी में किरदार अदा करेंगे। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ कोमल इस्लाम, सिटी 42। UMT बॉयज़ हॉस्टल मुस्तफ़ाबाद में सालाना स्पोर्ट्स फेस्टिवल की रंगारंग तकरीब इख्तिताम पजीर होगी। इख्तितामी तकरीब में फातेह टीम को ट्रॉफीज़ और असनाद से नवाजा गया है। UMT बॉयज़ हॉस्टल में 3 रोज़ा स्पोर्ट्स फेस्टिवल अपनी तमाम तर रंगीनियों के साथ इख्तिताम पजीर हो गया। तलबा ने क्रिकेट, बैडमिंटन, लिडो, टेबल टेनिस और वॉलीबॉल समेत मुख्तलिफ मुकाबलों में हिस्सा लिया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी कामरान अकमल का कहना था कि इस तरह के फेस्टिवल सालाना की बजाय हर दिन और हर माह होने चाहिए ताकि तलबा को अपनी सलाहियतें मनवाने का मौका मिल सके। मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट है, आप लोगों से है कि आप कन्विंस करें अपनी मैनेजमेंट को, तो स्पोर्ट्स में हम लोगों को प्रमोट करें, इवेंट करवाएं, डेली बेसिस पे कोचेस रखे जाएं। दुनिया में हम बाहर जाते हैं, ये हर यूनिवर्सिटी में, स्कूल में होते हैं, जब तक कल्चर यहाँ पे नहीं आएगा तो हमारी स्पोर्ट्स ऊपर नहीं जाएगी। लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद इरफान नज़ीरी का कहना था कि इस फेस्टिवल का मकसद ऐसा माहौल पैदा करना था जिससे तलबा में मुकाबला करने की सलाहियत पैदा हो सके। मकसद यही था कि बच्चों को अपने रूटीन से निकालकर और एक ऐसा माहौल दिया जाए जहां पर वो जोश और खरोश से इस कंपटीशन में, इस स्पोर्ट्स के अंदर आपस में एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करें और मुकाबला करें। इस मौके पर चीफ ऑर्गेनाइजर नुमान अशरफ और सीनियर ऑफिसर आतिफ गुलजार वट्टू ने कहा, इस तरह के फेस्टिवल तलबा में तहादो यगानगत पैदा करने के साथ साथ उनमें खुद एतमादी पैदा करते हैं। जब इस तरह का इवेंट होता है, ये इवेंट उनको इकट्ठा कर देता है जिसमें वो अपने डिफरेंट कल्चर को भी प्रेजेंट करते हैं और उनके अंदर एक हम आहंगी और यगानगत पैदा होती है। इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए ताकि स्टूडेंट स्टडी के साथ साथ स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में हिस्सा ले सकें और ये हमारा सालाना स्पोर्ट्स फेस्टिवल था। स्पोर्ट्स फेस्टिवल में नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा को ट्रॉफीज और असनाद से नवाजा गया। गुलकार उस्मान अशरफ और शारून अब्बासी की म्यूजिकल परफॉर्मेंसेस से भी तलबा खूब महसूस हुए। UMT बॉयज़ हॉस्टल में स्पोर्ट्स फेस्टिवल मुनक्किद करने का मकसद तलबा में गैर निसाबी सरगर्मियों को फरोग देने के साथ साथ उनकी जहनी सलाहियतों को निखारना था। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए सिटी 42।